الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على رسول بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسول الكريم فما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم محترم جناب الیکٹرک میڈیا اور صافی حضرات میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں یہ الکافی بی 20 ضلع پشین سے میں آزاد امیدوار پی ڈی ایم کے خلاف ضمنی الیکشن صوبائی الیکشن لڑا ہوا ہوں اور اس میں الحمدللہ کوئٹہ میں بھی ہمارے ساتھ میڈیا نے بہت تعاون کیا ادھر بھی میں شکر گزار ہوں انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا میں خود بلوچستان تاجر برادری کا صدر بھی ہوں الیکشن میں نے لڑا بالکل پاک شفاف ایمانداری کی نیت سے مگر افسوس وہاں کے جمعیت علماء اسلام پاکستان جو پی ڈی ایم کا کینڈیڈیٹ تھا ان اسی دوران ہمارے حلقے میں زنانہ پولنگوں میں انہوں نے جو کیا عدالت کے سامنے میں نے پیش کیا عدالت کا شکریہ ادا کرتے انہوں نے بلوچستان ہائی کورٹ کو فیصلہ سنا ہے کہ ایک ماہ کے اندر اندر ان کا فیصلہ کر دیا جائے مجھے تمام ایویڈنس جمع کرنا پڑے گا لہٰذا پی ڈی ایم والوں کے ساتھ ہم نے ان سے مورے پکڑا ہوا ہے ہمارے ساتھ تھیلا موجود ہے کورٹ کو میں نے دکھایا ان کے مور ان کے ووٹر ان کے بکسے جھلی ڈالنے کا اور ہمارا الیکشن میں زنانوں کے اوپر فائرنگ کرنا ہمارا الیکشن میں دھاندلی کرنا یہ تمام ہمارے وہ سن کر کے ہمارے جائز جو ہمارے ساتھ ظلم ہوا تھا الیکشن میں نے 10,860 ووٹوں میں انہوں نے مجھے پیچھے لا کر کے الیکشن سن کر کے انہوں نے بلوچستان ہائی کورٹ کو فیصلہ سنا ہے کہ ایک ماہ کے اندر ان کا فیصلہ کر کے انشاءاللہ ہمیں انصاف جس طرح اسلام آباد الیکشن میں ہمیں انصاف کی توقع ملا بلوچستان ہائی کورٹ سے بھی مجھے انصاف کا توقع ملے گا ہم شکر یہاں پہ بلوچستان میں تاجروں کا خدمت کیا ہوا ہے ہم پیسوں کمانے کے لیے نہیں ہوا ہے رب العالمین نے سب کچھ دیا ہوا ہے میں صرف الکا ہمارا الکا پی بی 20 پشین خدمت کے لیے میں اترا ہوں افسوس ہے جنہوں نے ابھی ہمارے الکے میں نام دیا کٹ پتلی کو کڑا کر کے اب بتائے ہمارے بلوچستان میں جو میں نے خدمت کیا ہوا ہے وہ بلوچستان کے تاجر گوا ہے تو اسی سلسلے میں انشاءاللہ امید ہے دوبارہ الیکشن ہونے کا ہم الکا پی بی 20 کو خوشخبری سناتا ہوں کہ پھر تیار رہے ہمارے انتخابی نشان سوٹ کیس کا پھر جیت رہے گا ہمارے وکیل صاحب کچھ آپ کو بتا دے گا السلام علیکم الیکشن کمیشن کا جو ڈیسیژن ہے جس میں انہوں نے ایک ماہ کا ڈائریکشن دی ہے کنسرن ٹریبیونل کو تو اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح ڈسکا الیکشن کے اندر ایک بڑا زبردست قسم کا لینڈ مارک ڈیسیژن پاس کیا الیکشن کمیشن نے سیم سٹیٹس ہے اسی طرح گاڑیاں جلائی گئیں اس کے اندر جو کوئٹہ کا یہ جو الیکشن ہے پیشین کا 3 کا اسی طرح لوگ زخمی ہوئے سارے کے ساری چیزیں وہی ہیں جو اس آرڈر کے اندر ڈسکا الیکشن کے اندر آنریبل کمیشن نے مینشن کیا تھا کہ کیونکہ لا اینڈ آرڈر کو چیلنج ہوا اس وجہ سے الیکشن جو ہے وہ ایک ڈیسیژن کیا کہ جی وہ دوبارہ ہونا چاہیے تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں سیم فوٹنگ پہ ہے اور الیکشن کمیشن کو تھینک فل بھی کہتا ہوں کہ انہوں نے اس میں ڈائریکشن دی بڑا اس کو سیریسلی لیا اور انہوں نے جو ہے وہ جی انہوں نے اس کے اندر ڈائریکشن دی کہ ود ان منتھ اس کو ڈیسائڈ کیا جائے بلوچستان والوں سے بھی گزارش کرتا ہے عدلیہ سے ہاں تو یہ ہے کہ بلوچستان میں ماشاءاللہ جس طرح یہ الیکشن ہوا اور اس کے اندر جو ہے جو سٹیمپس ہیں جو پی ڈی ایم کا کینڈیڈیٹ ہے فیک سٹیمپ اور فیک انک جو کہ الیکشن کمیشن کی انک ہے یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے کہ کیسے وننگ کینڈیڈیٹ کے پاس یہ چیزیں پہنچ گئیں تو وہی چیزیں آج ہم نے الیکشن کمیشن کے سامنے رکھیں یقیناً وہ بھی اس پہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ کس طرح کی فیک چیزیں جو ہیں وہاں سے ریکور ہو گئی ہیں تو انشاءاللہ ہم ہوپ کرتے ہیں کہ جی ہم ہوپ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ الیکشن دوبارہ ہوں گے اور فیئر اینڈ فری الیکشن ہوں گے انشاءاللہ اور اس کا رزلٹ انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے تھینک یو ویری مچ بہت شکریہ